قطب زمانہ، صاحب دلائل الخیرات، حضرت علامہ ابو عبداللہ سید محمد بن سلیمان جزولی سہلالی مالکی حسنی علیہ رحمت اللہ الغنی نے مقام آصفی میں خلق خدا کی رہنمائی اور مریدین کی تربیت کا کام شروع کیا۔ بے شمار لوگوں نے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے ہاتھ پر توبہ کی۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کا چرچا دور دراز تک پہنچا۔ حیرت انگیز خوارق اور بڑی بڑی کرامات ظاہر ہوئیں۔ مریدین کی تعداد 12,000 سے تجاوز کر گئی۔ اللہ والے اللہ سے ملائے۔